وہ تشریف لے آئیں اور اس زنجیر پروگرام میں ماشاءاللہ یہ ہاتھوں میں ہاتھ ڈالیں اور آگے چلے جائیں. یہ گاڑیوں والوں سے گزارش ہے, ٹریفک والے یہ گاڑیاں نکلوائیں, سائڈ پہ کروائیں. ماشاءاللہ بھرپور اس کو جو ہے نعرہ تکبیر, تیرا میں رشتہ کیا, برہان وانی سے رشتہ کیا, آسیہ اندرابی سے رشتہ کیا چاہتے, ہم کیا چاہتے, ہم کیا چاہتے. ہم بھرپور انداز سے بنایا جا رہا ہے اس پار کشمیریوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء